السلام علیکم ایوری تھنگ کے چینل میں خوش آمدید دوستو آج کا ہمارا ویڈیو خروج عہدہ ایکسٹینڈ کے متعلق ہے دوستو جیسا آپ لوگ جانتے ہو کل میں آپ لوگ کو بتا چکا ہوں کل جو معلومات ملا تھا کہ سعودی عرب سے جتنے بھی لوگ باہر موجود ہیں کسی بھی ملک میں ہے اس کا اقامہ تجدید ہو چکا ہے یعنی تجدید ہونا شروع ہو گیا ہے جو کہ دوستو نمبر وائز تجدید ہوگا جوازات کا کوئی ترتیب ہوگا جوازات اپنے ترتیب سے کرے گا یہ تقریباً دوستوں 25 جولائی کو اسٹارٹ ہو چکا ہے کل بھی لوگ کے اقامے 26 کو بھی تجدید ہوئے آج بھی ہو گئے کل دو تین چار دن میں سب لوگ کے اقامے تجدید ہو جائے گے یہ دوستو میں سعودی عرب سے جو لوگ باہر موجود ہے اس کا بات کر رہا ہوں دوستو اسی طرح کل تقریباً جن لوگ کے خروج عہدہ ایکسپائر ہو چکے ہیں ان لوگ کے خروج عہدہ بھی تجدید ہونا شروع ہو گیا ہے جو لوگ سعودی عرب سے باہر موجود ہے اس کے ساتھ ساتھ دوستو فیملی وزٹ ویزا کے متعلق بھی میں کل آپ لوگ کو ویڈیو میں بتا چکا ہوں کہ جو لوگ سعودی عرب میں اس وقت موجود ہیں جن کے فیملی وزٹ ویزے ایکسپائر ہو چکے تھے ان لوگوں کے فیملی وزٹ ویزے بھی تجدید ہو چکے ہیں اگر کسی کا فیملی وزٹ ویزا ایکسپائر نہیں بھی تھا اس میں 5-6 دن باقی تو ان کو بھی 3 مہینے کا ٹائم مل گیا ہے 3 مہینے ہو گئے 2 مہینے جن کے ساتھ فیملی وزٹ ویزے ہیں وہ چیک کر سکتے ہیں آن لائن آپ لوگ کی فیملی کے وزٹ ویزے تجدید ہو گئے ہیں آپ لوگوں کو میسج بھی آیا ہوگا تو دوستو جیسا آپ لوگ کو سٹارٹ سے بتا رہا تھا کہ سعودی حکومت نے آپ لوگوں کو نہیں آنے دیا فلائٹ سعودی حکومت نے بند کیا تو آپ لوگ بے فکر ہو جائے انشاءاللہ جب بھی حالات نارمل ہو گئے تو آپ لوگوں کو یہی سعودی حکومت واپس لائے گا آپ لوگ کو خروج عہدہ بھی تجدید ہوگا آپ لوگ کا اقامہ بھی تجدید ہوگا آپ لوگ کا فیملی وزٹ ویزا بھی تجدید ہوگا آپ لوگ نئے ویزے بھی تجدید ہو گئے آپ لوگوں نے صرف وقت تک انتظار کرنا ہے تو دوستو یہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہو کل سعودی حکومت نے باقاعدہ اقامے بھی تجدید شروع کر دی ہے اور فیملی وزٹ ویزے بھی تجدید ہو گئے ہیں اور خروج عہدہ بھی ایکسٹینڈ تجدید کرنا شروع ہو گیا ہے لیکن دوستو خروج عہدہ میں کچھ مسئلہ آ رہا ہے لوگوں کا 10-10, 15-15, 20-20 دن کے لیے خروج عہدہ ایکسٹینڈ ہو چکا ہے اور انشاءاللہ دوستو نیکسٹ ویڈیو میں آپ لوگوں کو ایکسپلین کروں گا کہ وہ کیوں ایسا کیا گیا ہے امید ہے دوستو ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی اس ویڈیو کو لائک بھی کریں شیئر بھی کریں میرے چینل کو بھی سبسکرائب کریں ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ السلام علیکم